बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूं। नाज़रीन, टीवी पर बैठकर कुछ गैर सरकारी तर्जुमान ये बातें कर रहे थे, जैसे फैसल वाडा हो या कोई भी हो, वो ये बात कर रहे थे कि इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा, इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में डालकर ये कर देंगे, वो कर देंगे। खुली खुली धमकियां दी जा रही थी, बहुत कुछ करने की कोशिशें हो रही थी। अब यूरोपीय यूनियन का वफ्द पाकिस्तान आया था। उन्होंने कहा था कि हमें पता है कि आप लोग इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करेंगे। उस पर उन्होंने तशवीश का इजहार किया था। मुकम्मल तहकीकात करके वो पाकिस्तान गए थे। अब जनाब खबर क्या है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बहुत बड़ा धचका लगा। ये दूसरा बड़ा धचका आज के दिन का कि बरोज 9 दिसंबर हुकूमत का तख्ता उलटना शुरू हो गया है। एक तो फौजी अदालतें जनाब आज उड़ा दी गई हैं। बहुत बड़ा सरप्राइज है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आईनी बेंच का। ये क्या मामलात हैं, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। तो क्या इमरान खान से मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, अंदर खाते क्या चल रहा है, इस हवाले से भी एक्सक्लूसिव खबर है जो आपके सामने रखी जाएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, 9, 10 और 11 दिसंबर ये जो 72 घंटे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आईनी बेंच के सामने आज अरशद शरीफ कत्ल केस भी लगा हुआ है। 9 दिसंबर है आज, और पाकिस्तान की तारीख में आप पहली बार ऐसा देखें कि एक कत्ल केस भी आपने आईनी बेंच के सामने लगा दिया है। क्या ये आईनी बेंच का दायरा अख्तियार है कि वो कत्ल केस भी अपने पास होने का? ये कौन सा आईनी मामला है कि अरशद शरीफ शहीद जो बेचारे इनको शहीद कर दिया गया, क्या वो आइन के मुताबिक शहीद हुए या गैर आईनी शहीद हुए? क्या आपने ये देखना है? चीफ जस्टिस जायजा अफरीदी क्या करने बैठे? वो 26वीं तरमीम के बाद बेनिफिशियरी बनकर जनाब वो जो कुछ कर रहे हैं वो सारा कुछ आपने देख लिया कि उन्होंने अपना माइंड को डिस्क्लोज कर दिया कि जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ वो खुल्लम खुल्ला आकर खड़े होंगे। अब सुप्रीम कोर्ट में जनाब आज अहम केसेस लगे हुए हैं। एक तो 8 फरवरी के इलेक्शन का केस है, धांधली का इमरान खान की दरख्वास्त है। 9 मई वाकयात पर जुडिशल कमीशन बनाना, मिलिट्री कोर्ट्स का मामला आ गया है, वो आपके सामने रखता हूं। अरशद शरीफ कत्ल केस है, सिकंदर सुल्तान राजा की तैनाती के मामले पर है। इमरान खान को तौहीन अदालत, उनका जो तौहीन अदालत का मामला है उस पर आज केस है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ जो मुकदमात बनाए जा रहे हैं, आईनी बेंच के सामने ये एक केस लगा हुआ है। और 88 इलेक्शन में पैसों की तकसीम है, उस पर भी जनाब ये केस जो है वो लगा हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आज जनाब 2 बड़े फैसले आए हैं। एक सबसे बड़ा फैसला तो आदिल बज़ई वाला आ गया। वो जनाब आईनी बेंच का नहीं था, वो बल्कि वो मामला लगा हुआ था जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह के सामने कि उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आदिल बज़ई की दरख्वास्त पर समाअत की, जिस पर जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस आयशा मलिक जो है वो भी इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आदिल बज़ई को इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था डी-सीट करने का, उसको मुअत्तल करते हुए 21 नवंबर का जो फैसला था वो मुअत्तल कर दिया। इससे नजर आता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो मुतासबाना कार्रवाइयां कर रहा है। वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ जो कुछ कर रहा है, सिकंदर सुल्तान राजा वो हुकूमत के साथ मिलकर वो जैसे एक सीट से ले गए, आदिल बज़ई जो है उसको डी सीट करके एक मखसूस नशिस्त हासिल की गई थी और उसको 26वीं तरमीम के अंदर जो है वो इस्तेमाल किया गया था, यानी कि 2 सीटें। अब मामला ये हैं कि जनाब आदिल बज़ई जो है उसको मामला ये बनाया गया कि इन्होंने 26वीं तरमीम पर हमें वोट नहीं दिया, ये नून लीग का हिस्सा थे और ये जनाब इन्होंने हमें बयान हल्फी लेकर दिया हुआ था। अब इलेक्शन कमीशन ने ये किया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आदिल बज़ई का जो है वो जनाब बयान नहीं लिया। उनका बयान जब रिकॉर्ड नहीं किया गया तो आज आदिल बज़ई साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए। आज वो दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर थी। जस्टिस मंसूर अली शाह के 3 रुकनी बेंच ने इस मामले को उड़ाकर रख दिया और 12 दिसंबर तक जो है वो समाअत के लिए जो है वो ये दरख्वास्त मुलतवी कर दी है। तो इससे नजर आता है कि अयाज सादिक साहब ने जनाब उनके हवाले से इलेक्शन कमीशन ने आदिल बज़ई की कौमी असम्बली की रुकनीत जो है वो मुअत्तल की थी। तो नवाज शरीफ ने ये कहा था कि कौमी असम्बली में उन्होंने पार्टी पॉलिसी इन्हाफ करते हुए जनाब ये कार्रवाई के लिए खत लिखा था स्पीकर कौमी असम्बली को। फिर उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कहा था, इलेक्शन कमीशन ने जनाब ये घटिया खेल खेलते हुए फैसला कर दिया। लेकिन आज पता ये चलता है कि इलेक्शन कमीशन ने आदिल बज़ई को बुलाया तक नहीं, सीधा उन्होंने जनाब मुअत्तल कर दिया, सीधा इनको डी सीट कर दिया। अब जस्टिस मंसूर अली शाह सिस्टम के आगे खड़े हो गए। उनको जब पूछा गया कि आप मुस्ताफी हो रहे हैं तो उन्होंने कहा कि जनाब नहीं, सिस्टम के अंदर रहकर लड़ना सीखो, हम सिस्टम नहीं छोड़ेंगे। अब हुकूमत की खुशियों पर यहां पर पानी फिर गया। हुकूमत खुश हो रही थी कि जस्टिस मुनीब भी छोड़ जाएंगे, जस्टिस मंसूर भी छोड़ जाएंगे, लेकिन अब ये दोनों सिस्टम के अंदर रहकर सिस्टम को नत डालेंगे। चीफ जस्टिस जायजा अफरीदी का रास्ता साफ ऐसे नहीं होगा।
اب کل کو اگر 26ویں ترمیم اڑ جاتی ہے، چیف جسٹس جائزہ افریدی کیا منہ دکھائیں گے؟ جسٹس امین الدین کیا منہ دکھائیں گے؟ 26ویں ترمیم تو اڑ رہی ہے، آج گئی، کل گئی، پرسوں کی، یہ جناب ترمیم اڑ جائے گی۔ یہ صرف چند جو ہے وہ گھنٹوں کے لیے آپ کہہ لیں، آپ گھنٹے نہ کہ آپ ایک سال کے لیے کہہ لیں، چند مہینوں کے لیے آپ کہہ لیں کہ صرف چند مہینوں کے لیے بنائی گئی ہے، صرف نظام کو اس وقت پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ لیکن کب تک آپ ایسا کرتے رہیں گے؟ اب جناب دوسرا بڑا دھچکا سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ آج جناب جو ہے وہ فوجی عدالتیں بھی اڑ گئیں۔ فوجی عدالتیں جناب کس طرح سے اڑی ہیں، اور یہ اب تک کا بہت بڑا اعلان اور بہت بڑا فیصلہ ہے آئینی بینچ کا۔ اب چونکہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے جناب یہ معاملہ لگا ہوا تھا فوجی عدالتوں کا، اور یہ بہت بڑا دھچکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے، یہ دوسرا بڑا سرپرائز ہے۔ اب ذرائع کیا بتاتے ہیں، خبر کیا ہے جناب؟ آج خبر یہ ہے کہ آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں کو کیسز کا فیصلہ سنانے سے متعلق درخواستوں پر سماعت کی۔ اب حکومت نے استدعا یہ کی ہوئی تھی کہ آئینی بینچ کو آپ یہ اختیار دے، فوجی عدالتوں کو آپ یہ اختیار دے دیں کہ وہ جناب ان کیسز کا فیصلہ سنا دیں جن کا ٹرائل مکمل ہو گیا۔ اب پچھلے 1.5 سال سے آپ نے حسان نیازی اور دیگر لوگوں کو ملٹری کسٹڈی کے اندر رکھا ہوا ہے۔ وہ ملک وقاص جس کا باپ فوت ہو گیا، وہ اس غم کے اندر مر گیا، وہ روتے روتے مر گیا کہ ایک بار مجھے اپنے بیٹے سے ملاقات کرنے کی اجازت دی جائے۔ آپ نے اس بوڑھے باپ کو اس اکلوتے بیٹے سے ملنے کی اجازت نہیں دی، اس کا باپ جو ہے وہ فوت ہو گیا، اور جب ملک وقاص کو اس کے باپ کے جنازے پر لایا گیا، ہتھ کڑیاں لگا کر لایا گیا۔ یہ نظام ہمارا ہے کہ جوان بچہ آپ اس کو لا رہے ہیں اس طرح سے۔ اب جناب ہوا یہ ہے کہ آج جسٹس مسرت حلالی صاحبہ نے ریمارکس یہ کہ فوجی عدالتوں کو کیسز کا فیصلہ سنانے کی اجازت دینے کا مطلب فوجی عدالتوں کا اختیار تسلیم کرنا ہوگا، اور پھر آئینی بینچ نے حکومت کی فوجی عدالتوں کو کیسز کا فیصلہ سنانے کی اجازت دینے کی درخواست کو مسترد کر دیا کہ فوجی عدالتیں جو ہیں اس کا فیصلہ نہیں سنا سکتی۔ اب سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے سویلینس کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق درخواستوں پر سماعت کل تک جو ہے وہ جناب ملتوی کر دی ہے، اور پھر اس سے تھوڑی دیر پہلے اسی آئینی بینچ نے سابق چیف جسٹس خواجہ جواد اس خواجہ کی 26ویں ترمیم کا فیصلہ ہونے تک سویلینس کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق درخواست مسترد کرتے ہوئے ان پر 20,000 جرمانہ عائد کر دیے۔ اب 26ویں ترمیم کا ابھی تک آپ فیصلہ نہیں کر رہے، اس پر 2 درجن سے زائد کی درخواستیں جو ہیں وہ آپ کے پاس پڑی ہوئی ہیں، لیکن نہ چیف جسٹس جائزہ افریدی اس پر فل کورٹ بنا رہے ہیں، نہ جسٹس امین الدین اس کے اوپر معاملات کو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اگر ان کے پاس چلا بھی جائے تو کیا 26ویں ترمیم کو جسٹس امین الدین اڑا دیں گے، جس کے وہ خود بینیفیشری بن کر آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، سارے کیسز وہ سن رہے ہیں، سارے فیصلے انہوں نے کرنے ہیں، تو ظاہر ہے ڈی فیکٹو چیف جسٹس تو وہ ہیں، اصل چیف جسٹس، پوری طاقت والے چیف جسٹس تو جسٹس امین الدین صاحب ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو آج دوسرا سرپرائز جو ہے یہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان سے آیا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عمران خان صاحب کو کچھ میسیجز کنوے کیے گئے، ان کو کہا گیا ہے ملٹری کسٹڈی کے لوگوں سے کو رہا کر دیا جائے گا، آپ کو بھی ملٹری کورٹس کے اندر ہم لے کر نہیں جائیں گے، آپ کچھ باتیں نہ کریں، ارشد شریف قتل کیس پر بات نہ کریں، 9 مئی کے اوپر بات نہ کریں، 26 نومبر کی لاشوں کے اوپر بات نہ کریں، اور پھر آپ اس سسٹم کو قبول کریں، 6 ماہ کے لیے خاموش ہو جائیں، آپ کو ہم 2 سال کے بعد الیکشنز کروا دیں گے، آپ بات نہ کریں۔ صرف عمران خان صاحب کوئی بھی بات اس وقت ماننے کو تیار نہیں۔ اب کیا جو یہ چیزیں کر رہے ہیں، کیا یہ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں جو اندر کھاتے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ اب ظاہر ہے 5 رکنی کمیٹی تو خان کی بھی بیٹھی ہوئی ہے، علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں رابطہ ہے، اور عمران خان صاحب کو بھی کہیں نہ کہیں میسیجز کنوے ہو رہے ہیں، اور عمران خان کو پتہ ہے کون کتنے پانیوں کے اندر ہے، اور جو یہ پارٹی کے لوگ جا کر جیل میں پورا سچ بتا رہے ہوتے ہیں نا کہ ہم نے خان صاحب آپ کو یہ بتا دیا، یہ کر دیا، وہ خان کو پتہ ہے کون کتنے پانی میں، کون کتنا سچا ہے، خان سب کو جانتا ہے، خان اندر رہ کر بہت باخبر ہے، وہ بے خبر نہیں ہے، وہ سب کو جانتا ہے کہ بیرسٹر گور کیا کر رہا ہے، گنڈا پور کیا کر رہا ہے، یا کوئی بھی کیا کر رہا ہے۔ اب جناب معاملات یہ ہیں کہ جو آج کے 2 بڑے فیصلے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہا گیا ہے کہ جناب ہم آپ کو بھی اسی طرح سے کہیں رہا کروا دیں گے، سپریم کورٹ میں کوئی کیس لگوا دیں گے، آپ کو رہا کر دیا جائے گا، آپ بس ہماری یہ بات مان لیں۔ اب یہ میسیجز کنوے کیے جا رہے ہیں، یہ پازیٹیو جیسچر خان کو دیا گیا آج کہ جناب یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے آج کہا کہ توقع تھی کہ جب عمران خان کی حکومت کا خاتمہ ہوگا تو بیرون ملک سے ترسیلات زر میں کمی ہوگی، لیکن اس کے برعکس ترسیلات زر میں ریکارڈ اضافہ ہو رہا ہے۔ اب سول نافرمانی کی تحریک شروع ہو رہی ہے، تو لیٹس سی کہ یہ معاملہ کہا جاتا ہے، خان صاحب کی ایک کال جو ہے وہ بہت کچھ کر سکتی ہے۔ اور پھر جناب اب جو ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ ہے لاہور کا، انہوں نے 600 لوگوں کو بشمول اس میں پی ٹی آئی کے لیڈرانس ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں اور صحافیوں کو گرفتار کرنے کا ٹاسک سونپ دیا ہے۔ اور ذرائع بتاتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف گرفتاریوں کا 9 مئی سیزن 2 شروع ہو چکا ہے،
اور بہت سے لوگوں کو اٹھا لیا گیا ہے، بہت سے لوگوں کو اٹھانے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اسلام آباد لانگ مارچ اور مظاہرین پر گولی نہ چلنے کے واقعات کو رپورٹ کر رہا ہے، تو لہٰذا یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جناب جو صحافی ہیں، جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، ان کو اٹھایا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس جنگ اپنے لازمی حل لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔